अस्सलाम वालेकुम चिल्ड्रन, कैसे हैं आप लोग जी। तो वीडियो लेसन देखे जा रहे हैं, ठीक है। तो अब हमारा पीरियड है इस्लामियत का, और इस्लामियत में हम क्या करने वाले हैं जी। आज हम अपना नया चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं, चैप्टर 3, जिसका नाम क्या है, ताकत। ताकत यानी पावर, एनर्जी। तो पावर, एनर्जी मतलब ये कि अल्लाह ताला ने हमें तमाम किस्म की क़ुव्वतें दी हैं। हम सुन सकते हैं, बोल सकते हैं, देख सकते हैं, काम कर सकते हैं, और वो ताकत सिर्फ अल्लाह ताला ही हमें देता है। लेकिन आपने देखा है ना कि हमारे कलमा जो कि ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह है जी, अगर आप उस कलमे को एक दफ़ा पढ़ लें और कोई काम शुरू करें तो आपके अंदर बहुत सी ताकत आ जाती है। बहुत ताकत ऐसी कि आप उसको काम को करने में बिल्कुल भी आप थकेंगे भी नहीं, और आप में एक अच्छी सी एनर्जी होगी। वही एनर्जी आपने एडवर्टाइज में देखी है ना, हाँ जी, एनर्जी ड्रिंक पियो और वो ताकत आ जाती है। तो आपने जब कभी आप महसूस करें कि मुझे काम मुश्किल लग रहा है, तो आप कलमा तैयबा पढ़ें, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, और आप में बहुत सी ताकत आ जाएगी और आप जल्दी जल्दी वो काम मिनटों में कर लेंगे, ठीक है। अच्छा जी, एक और बात है, आज मैं कुछ सोच रही हूँ। मैं ये सोच रही हूँ कि मेरे पास टाइम मशीन हो। टाइम मशीन जी, मैं पास्ट में जाना चाहती हूँ। मेरे पास टाइम मशीन हो और मैं पास्ट में चली जाऊँ। मैं अपनी उस लाइफ में चली जाऊँ जब मैं छोटी थी और मैं खेलती कूदती थी और मुझे कोई टेंशन नहीं था, कोई कुछ नहीं, बस स्कूल जाते थे, पढ़ते थे और कोई काम ज़्यादा नहीं होता था। लेकिन अब हम बड़े हो गए, हमें तो बहुत सारे काम करने होते हैं। तो टाइम मशीन के ज़रिए मैं तो ये विश करती हूँ कि मैं अपने पास्ट में जाऊँ। हमारे पास आज जो चैप्टर है उसमें भी एक टाइम मशीन है। उसमें हम पास्ट में जाने वाले हैं। उस टाइम मशीन के जो पास्ट है, वो पास्ट हमें बताऊँ कहाँ ले जाता है। वो पास्ट हमें उस दौर में लेके जा रहा है जहाँ पर इस्लाम का नया नया उरूज शुरू हुआ है। उरूज यानी इस्लाम अभी स्टार्टिंग पे है। हमारा कलमा तैयबा यानी ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, अब अल्लाह ताला ने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए आम दावत पर यानी लोगों के लिए स्प्रेड करने को कहा है कि अब ये आप दावत तमाम जगह पे फैला दें। तो जब ये कलमा तैयबा लोगों के दरमियान जाता है तो आप देखते हैं कि मक्का में मौजूद तमाम लोग जो कि दुश्मन हो गए थे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, क्योंकि वो बुतों की पूजा कर रहे थे, है ना। उन्होंने तरह तरह के बुत बनाए हुए थे और वो बुत को खुदा समझते थे। वो समझते थे कि ये वाला बुत जो है वो मुझे बारिश दे सकता है, अगर मैं इसकी इबादत करूं तो बारिश हो जाएगी, और ये वाला बुत जो है वो मुझे खुराक दे सकता है, अगर मैं इस बुत की इबादत करता हूं तो ये मुझे बहुत सा खाना दे सकता है, बहुत से खुराक में कपड़े भी दे सकता है, मुझे मुख्तलिफ़ किस्म के फल दे सकता है। वो उनका नज़रिया था। लेकिन जब अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए कहा कि अब लोगों में दावत आम की जाए, इस्लाम की दावत, तो कलमा तैयबा लेकर आप कुरैश के पास गए और कुरैश को दावत दी कि आप एक अल्लाह की इबादत करिए। तो ये वो दौर था जब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निकले। तो हमारे पास जो करैक्टर है हुज़ैफ़ा, वो हज़रत ख़िज़र के साथ बादलों में पीछे की तरफ यानी पास्ट की तरफ चला गया,
اور اس نے اپنے امیجنیشن سے ایک دور دیکھا جس میں مسلمان اب 1 بائی 1 کر کے یا بہت سارے گروپنگ کے ذریعے اسلام قبول کر رہے ہیں. تو آپ اس چیپٹر میں یہ بھی پڑھنے والے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا ایک اور بات بتائیے, جب آپ مشکل میں ہوتے ہیں تو کیا کرتے ہیں؟ جی کسی کی ہیلپ لیتے ہیں. ہیلپ لیتے ہیں, کوئی آپ کو گائیڈ کرتا ہے تو سب سے پہلے آپ ہیلپ کس کی لیتے ہیں؟ آپ کو کچھ نہیں آ رہا ہوتا ہے, سمجھتے ہیں آپ نے ایک لیسن دیکھا اور آپ کو سمجھ میں نہیں آ رہا, پھر آپ کس سے ہیلپ لیتے ہیں؟ جی اپنی مما سے ہیلپ لیتے ہیں. کبھی کبھی آپ اپنے فادر سے بھی پوچھ لیتے ہیں. جی تو آپ کے نزدیک آپ کے وہ رہنما ہیں یا گائیڈ کرنے والے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں بھی کچھ گائیڈنس کے لیے چیزیں بھیجی ہیں, اور وہ 2 مین چیزیں ہیں. پہلی چیز میں ابھی آپ کو بتاتی ہوں اور آپ تھنک کریے گا کہ دوسری چیز کون سی ہے. جی پہلی چیز کیا ہے؟ جی پہلی چیز جو ہماری گائیڈنس کے لیے, ہماری رہنمائی کے لیے ہے, جو کہ ہمیں بتاتی ہے کہ اچھا کیا ہے, برا کیا ہے, حلال کیا ہے اور حرام کیا ہے, صحیح کیا ہے اور چیزیں غلط کیسی ہیں, اور یہ بھی بتاتی ہیں کہ تمیز کیا ہے, رہنے سہنے کے آداب کیا ہیں, ہمیں کس طرح زندگی گزارنی چاہیے. یہ تمام چیزیں ہمیں ایک ایسی کتاب جس کا نام قرآن شریف ہے, قرآن مجید, قرآن حکیم, ایسی کتاب ہے جو ہمارے لیے رہنمائی کرتی ہے, ہماری زندگی گزارنے کے کچھ اصول سکھاتی ہے, ہمیں بتاتی ہے کہ ہم نے کس طریقے سے اپنی زندگی کو گزارنا ہے. قرآن چونکہ قصص الانبیاء بھی کہلاتی ہے, تو اللہ تعالیٰ نے مختلف قصوں کے ذریعے ہمیں, اپنے نبیوں کے قصوں کے ذریعے ہمیں گائیڈنس دی کہ وہ کس طرح زندگی گزارتے تھے, اور آپ ان کے نقش قدم پر چلتے ہوئے اس طریقے سے زندگی گزار سکتے ہیں. اور اس کا ایک پریکٹیکل اللہ تعالیٰ نے تمام نبیوں اور رسولوں کی زندگی کو دیکھ کر ہمارے پاس بھیجا. تو پہلا رہنما ہمارا کون ہوا؟ جی ہمارا پہلا رہنما تھا, ہے بلکہ, جی قرآن شریف. تو دوسرا آپ تھوڑا تھنک کریں, چند سیکنڈ کے لیے سوچیں, تو ہمارا دوسرا رہنما کون ہے جو ہمیں گائیڈنس دے سکتا ہے یا دیتا ہے, یا ہم جس سے گائیڈنس لے سکتے ہیں اپنے دین کے معاملے میں, اسلام کے معاملے میں؟ ایک ایسی ذات جس کی زندگی کا نمونہ ہمارے لیے بہت بڑی اگزامپل ہے. اس کے عادات, اطوار, اس کے قول, اس کا فعل, اس کے رہنے سہنے کے طریقے, وہ ہمارے لیے گائیڈنس ہیں. وہ ہیں ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. جی ان کی ذات ایک مکمل نمونہ تھی جو کہ ہمیں سنتوں کی شکل میں ملا ہے. تو ہمارے لیے گائیڈنس جو ہے وہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہے, اور ہم ان کی سنتیں ادا کرتے ہوئے اپنی زندگی کو بہتر طریقے سے گزار سکتے ہیں. جیسے کہ آپ ایک پانی پیتے ہوئے دیکھتے ہیں کہ آپ کو پانی پیتے ہوئے 5 سنتیں ادا کرنی پڑتی ہیں. سنتوں کے بہت سے بینیفٹس ہیں. پانی پیتے ہوئے آپ بیٹھ کے پئیں گے, سیدھے ہاتھ میں پئیں گے, بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے پئیں گے, 3 سانسوں میں پئیں گے, اور پینے کے بعد الحمدللہ کہیں گے. یہ ہے نا سنتیں. تو آپ نے اس کو فالو بھی کرنی ہے. ٹھیک ہے, آپ نے کیا کرنا ہے, آپ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی 2 سنتوں کو سرچ کرنا ہے جو کہ آپ اپنی ڈیلی روٹین میں شامل کریں گے. اوکے چلڈرن, آپ کی ٹیچر آپ سے وائس میسیج پر آپ کے
اس سبق کے بارے میں جو کہ آج آپ نے ویڈیو لیسن کے ذریعے سیکھا اس کا بیک اپ لیں گی اور فیڈ بیک لے کر آپ ان کو آنسر دیں گے کہ آپ نے اس چیپٹر میں کیا سیکھا اور آپ نے 2 سنتوں کو فالو بھی کرنا ہے. ٹھیک ہے, اگلی کلاس میں ہم اس چیپٹر کی ریڈنگ کریں گے. ٹھیک ہے چلڈرن, ملتے ہیں اگلی کلاس میں. اللہ حافظ.